بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. مئی کے بقیہ دنوں کے دوران ملک بھر کے موسم میں ہونے والی اچانک اور بڑی تبدیلی کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں. موسم کے ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں. تازہ ترین رپورٹ کے مطابق ملک کے بیشتر علاقے شدید ترین گرمی کی لہر کی لپیٹ میں. تاہم آنے والے چند گھنٹوں کے دوران خصوصاً 30 مئی تک ملک کے بالائی علاقوں کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے چند علاقوں میں لوکل ڈیولپمنٹ اور مغربی سلسلوں کے اثرات سے گرج چمک کے بادل بننے اور اکا دکا مقامات پر بارش کے امکانات بن سکتے ہیں. دیگر بیشتر علاقوں میں گرمی کی شدید لہر جاری رہے گی. میدانی علاقوں میں پارا 48 سے 52 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کا امکان، جبکہ 30-31 مئی سے جون کے پہلے ہفتے کے دوران پری مونسون ہواؤں اور مغربی سسٹم کے میلاب سے کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، پنجاب، بلوچستان اور سندھ کے بھی مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارشیں متوقع، جس کی وجہ سے گرمی کی جاری شدید لہر میں کمی آنے کا امکان ہے. مطلب اس سال مونسون اور مغربی سلسلوں کے اشتراک سے ملک کے بیشتر علاقوں میں مختلف انداز میں بارشیں ہوتی بھی نظر آئیں گی، جو کہ سیلابی صورتحال کا خدشہ بن سکتی ہیں. حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.